ہندوستانی فوج نے عید کے موقع پر غریب اور نادار خاندانوں میں راشن تقسیم کیے۔ بھارتی فوج نے عید الاضحیٰ کے موقع پر غریب اور نادر خاندانوں میں راشن تقسیم کیے۔ راشن تقسیم شدہ 160 علاقائی فوج ٹی اے اور ہندوستانی فوج کے 41 راشٹر رائفلز آر آر مشترکہ طور پر اونورا کے منون ریشوری اور ہرکا پورا علاقوں میں غریب کنبے میں پہنچ کر ان میں راشن تقسیم کیے گئے۔ کم از کم 25 خاندانوں کی دہلیز پر پہنچ کر انہیں امداد فراہم کی گئی۔ مستقبل میں بھی ضرورت مند اور غریب لوگوں میں راشن تقسیم کرنے کا انہوں نے ارادہ کیا۔ میرے پاس انڈین آرمی کے افیسر لوگ پہنچے، انہوں نے میرے لیے راشن لایا اور مجھے نقدی امداد بھی کیا۔ میں گلگام انڈین آرمی کمپنی کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہاں تک میرے لیے تکلیف کی، کیونکہ بڑے دن کے اوپر پہنچے، یہاں کوئی گورنمنٹ کا آدمی کوئی نہیں پہنچے۔ یہ پہلی چانس ہے کہ ہماری آرمی، انڈین آرمی ہمارے پاس گلگام کی جان تک پہنچے۔ انڈیا آرمی کے بہت شکر گزار ہیں کہ جب بھی کوئی غریبی کا جو صدنام ہوتا ہے تو انہیں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جہاں بھی کہیں بھی ان کو پتہ لگ گیا کہ ان کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہو، اس لیے میں انڈیا آرمی کا بہت شکر گزار ہوں۔